अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम अगेन टू नॉवल नाइट्स। तो कैसे आप सब लोग, उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे। आज हम स्टार्ट करने वाले हैं इस नॉवल के लास्ट पार्ट को। इस नॉवल के लास्ट पार्ट को स्टार्ट करने से पहले जिसने अभी तक मेरा चैनल लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया तो काइंडली लेकर सब्सक्राइब माई चैनल एंड डोंट फॉरगेट टू प्रेस द बेल आइकन। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। मम्मी, मेरा ख्याल है कि साजिद अंकल के घर जाकर बात पक्की कराते हैं। सदफ और शाहगुल ने राय दी, ठीक है कल चलते हैं, मुझे तो उस लड़की ने आज इसका रखा है ना। शाहगुल बोली, मम्मी अरम की दोस्त देखी थी आपने, कितनी प्यारी है। शाहगुल बोली तो वो सोचो में खो गई। हाँ मुझे वो बच्ची बड़ी अच्छी लगी है, पर हम इशारे कनाए में इकरा के लिए ना कह चुके होते तो यकीनन वो उसे ही दावर के लिए चुनती। उन्होंने ठंडी सांस भरी। दूसरे रोज़ साजिद साहब के घर चली गई और बाकायदा तौर पर इकरा को बहू बनाने की ख्वाहिश का इजहार किया। सालन रस्मी तौर पर सोचने की इजाज़त मांगी। अगर उन्होंने दावर को बताया तो वो हत्ते से खड़ गया। मुझसे पूछ नहीं सकती थी आपको, आप मर तो नहीं गया था मैं, वो बिल्कुल ही आउट हो गया। लो मरे तुम्हारे दुश्मन, क्यों बदफाले मुँह से निकाल रहे हो। माह गुल दहल गई। मामा मामा ये आपने क्या कर दिया। उसने दीवार पर मुक्का मारा और बाहर निकल गया। आप ही, मेरा ख्याल है कि भाई किसी और के साथ कमिट कर चुके हैं, तभी इतना गुस्सा आया है। अब क्या होगा। वो परेशान हो गए। सदफ के चेहरे पर भी कोई सोच की परछाइयाँ थे। दूसरे रोज़ सालिया का फ़ोन आ गया कि हमें दावर का प्रपोजल मंजूर है। माहिगुल ने शोहर को तमाम सूरत हाल बताई तो उन्होंने कहा कि अब हम जुबान दे चुके हैं, जाकर रस्म कराएं। वो ख़ानदान की दूसरी औरतों के साथ सालिया के घर चली गई। हयात आज दावर से फाइनल बातचीत करने का था। वडारा साई का पैगाम उसे अली दोनों के साथ तवस्सुत से मिला था। दावर घर पर नहीं था, अलबत्ता उनकी अढेर अमर मुलाजमा ने बताया था कि वह दावर के ससुराल रस्म करने गई थी। वो उल्टे कदमों लौट आया था। लैंड क्रूजर इतनी तेज़ रफ्तारी से चल रही थी, कई दफ़ा उसकी टक्कर आध होते तो बची थी। उसे कल वडेरा साई को रिपोर्ट देनी थी। उन्होंने CM की आई के जनरल हेड क्वार्टर में मुंतकिल कर दिया। बड़े पार्ट पर बेलने के बाद सचल नवाज के उससे मुख्तसर से बातचीत हुई थी। अपने मालिक की हदायत को अच्छी तरह सहन पर नशीन करने के बाद वो वापस हुआ। दावर दोनों हाथों से सर थामे बैठा हुआ। मम्मी की रस्म कराई थी। वो जो खुद को 3 लड़कियों को मुजरिम समझ रहा था। एक जो सखर जो उसके मनकूचा के नाम से बैठी थी, दूसरी अकरा और तीसरी परवाह उसका ख्वाब, उसकी चाहत पसंद जिसके साथ कि उसने ख्वाब देखने शुरू किए थे। रहमान साहब ने साफ साफ कह दिया था, मियाँ शाह साहबजादे शादी तुम्हारी इकरा से ही होगी, ख्वाब वगैरह इसको जहन से छटक दो। अरम का फ़ोन आया था, तुम तो हवेली जाकर चिपक ही गई हो, वापस आओ। तो एक ज़बरदस्त सी न्यूज़ सुनाई हो, अकरा आपी की बात तय हो गई है। किसके साथ तय हुई है वापसी पर बताऊँगी। उसने तजस्सुस बरकरार रखा। अरम भी बता दो ना, अभी बता दो ना। उसने रहा नहीं चाह रहा था। नहीं भाई ये तो सरप्राइज़ है। उसने इनकार कर दिया। परवाह उससे रहा नहीं गया। उससे दावर के ऑफिस से फ़ोन कर दिया। मालूम हुआ कि वो IG की तरफ क्या आए हुए हैं। उसने मायूसी से रिसीवर रख दिया। पता नहीं उस सफ़र का क्या इख्तिताम होना है। वो घुटना पर ठोड़ी रख कर सोच रही थी। उसने दावर के ख्याल पे से पीछा छुड़ाने की बहुत कोशिश की थी और पहले मरहले पर ही नाकाम हो गई थी, बेख्तियार हो गई थी। अभी तक उसने अपने निकाह वाली बात और दावर से छुपाई हुई थी। अगर वो बता देती तो जाने उसका क्या रिएक्शन होता। दावर थोड़ा सा खाना खाने के बाद टेबल से उठ गया। माहिगुल और रहमान एक दूसरे को देख कर रह गए। उसका ये रवैया खूब जान गए थे कि शायद उसका ख्याल था कि उस तरह वो अपनी बात मनवाने में कामयाब हो जाएगा। बिस्तर पर जूता समेत लेटा छत को घूरे जा रहा था। अपनी अगर परी को खबर हो जाए कि उसने एक लड़की से निकाह किया हुआ है और इधर घर वाले उसके लिए कोई लड़की को पसंद कर रहे हैं, तो इस मासूम सी लड़की का दिल यकीनन टूट जाता। क्यों ना एहसान से मिलकर मैं सारी बात उसे बता दूं। वो अपने घर वालों को कन्वेंस कर लेगा और सच्चल नवाज के साहबजादे को तलाक दे दूं। पता नहीं ये तरीका मुनासिब है या नहीं। परी को इल्म हुआ तो वो शायद ज़मीन आसमान एक कर दे। और मेरे खुदा, वो मैं क्या करूं। उसे तकिया उठाकर आंखों पर रख लिया। वो उसके हॉस्टल गया तो वार्डन से मालूम हुआ कि वो अपने गांव गई हुई है। उसे तो परी का फ़ोन नंबर भी नहीं मालूम था। अरम उसके घर वालों से उसका नंबर मांगना मौजूदा सूरत हाल में नामुमकिन था। उसे अब सब्र से ही उसकी वापसी का इंतज़ार करना था। ये ख्याल तो कभी उसके जहन में आया ही नहीं था कि वो परी का नंबर कॉलेज रिकॉर्ड से भी मालूम कर सकता है। सच है, परेशानी में इंसान को सामने की बात भी नहीं पता चलती। इकरा कुछ देर और रुक जाओ, फराज भाई आते ही होंगे कि तुम्हें छोड़ आएंगे। अरूब ने उसे रोकना चाहा। इकरा सुबह से उसकी तरफ आई हुई थी। अरूब ने कहा था कि तुम्हें ड्रॉप करने की जिम्मेदारी मेरी है। अरूब के फराज भाई की आमद का कुछ पता ना था। ऊपर से मगरिब का वक्त हो रहा था। घर से दोबारा साले का फ़ोन आ चुका था। किसी तरह भी वो आओ, तुम्हारे होने वाली सास और नंदे आई हुई हैं। कितनी बार तुम्हारा पूछ चुके हैं। हसान भाई तो खैर ड्यूटी पर थे। हरून तो रहता ही गायब था, वरना वो उसने उनमें से ही किसी को भेज दी थी। वह मुश्किल और रूप से वो इजाज़त लेकर निकली। वो सड़क पर खड़ी किसी रिक्शा और टैक्सी की तलाश में नजरें दौड़ा रही थी कि मगरिब की अजान होने लगी। ये एक निस्बतन सुनसान सड़क थी। उस वक्त तो ट्रैफिक का जाविया वैसे भी यहाँ कम हो जाता है। उसे महसूस हुआ कि उसे जैसे अरूब की बात ना मानकर उसने गलती की है। रफ्ता रफ्ता अंधेरा बढ़ने लगा तो वो दिल पर में परेशान होकर आयतुल कुर्सी का व्यर्थ करने लगी। जब वो तारीख शीशों वाली बाजारों उसके आयन से नज़दीक आकर दरवाज़ा खुला और उसमें से गन ब्रादर बाहर निकला।
पीछे हटने का इरादा कर रही थी कि उससे गन बरदार के पीछे से एक और शख्स बाहर निकला। उसके मुंह को हाथों से दबाकर गाड़ी के खुले दरवाजे से अंदर धकेलने लगा। इकरा के हवास मुख्तल हो गए। रही सही कसर क्लोरोफॉर्म में भीगे उस रुमाल ने पूरी कर दी जो उसके नाक पर रखा गया था। हयात ने एहतियात से उसका सर और ऊपरी धड़ा अपने शाने से उठाकर सीट पर डाला जो बेहोशी के दौरान उसके ऊपर गिरा था। ज़िंदगी में पहली बार उसने वडेरा साईं के हुक्म पर कोई गैर कानूनी काम किया था, वरना उसने पहले के उसका हाथ साफ थे। सज्जन नवाज ने कहा, मेरे जाने शाहरुख की तादाद दिन ब दिन घटती जा रही है। मैं सिर्फ तुम पर ही तबार कर सकता हूँ, इसलिए तुम्हें ही कह रहा हूँ कि दावर मेरी बेटी का हक है, उन लोगों को बता दो। सज्जन नवाज क्या सलूक करता है उनके साथ जो उसके हक पर डाका डालने वालों की कोशिश करते हैं। दावर साईं का वक़्त भी का अभी नहीं आया, बस तुम जाओ, सिर्फ अली दोनों को ले जाना और इस लड़की को जो जब ले आओ तो अली दोनों जैसा कहे वही करना है। आते उसकी बेहोश लड़की को वडेरे पर मुंतकिल कर दिया था। 2 घंटों बाद अली दोनों मौलवी नेमत बख्श को लेकर आया। बाबा शहजादी को होश में लाओ। मौलवी साहब ज़्यादा इंतज़ार नहीं कर सकते। वो मूँछों को ताव देते हुए बोला तो हयात उलझता हुआ अंदर चला आया और पहले ही उठकर बैठ गई हुई थी। इकरा के सर में धमाके से हो रहे थे। एक बेवजनी की कैफियत थी और कुछ अकल में नहीं आ रहा था क्या हो रहा है और क्यों हो रहा है। ये लोग कौन हैं जो उसे इस तरह उठा कर ले आए हैं। एक रौबदार रख्त नकूश वाले आदमी को वो अंदर आते देख कर संभल कर खड़ी हो गई थी। गिरती हुई हौसलों की दीवार को थामना ही था। शुक्र है आपको होश आ गया, वो गहरी सांस भरकर बोला। उससे सितम रसीदा लड़की पर तरस आ गया था जो कुछ देर बाद अली दोनों की भेंट चढ़ने वाली थी, क्योंकि वो अपने इस हरकत को शरई करार देने के लिए मौलवी को भी ले आया था। वो उन्हीं कदमों वापस आया। वो होश में है, मुख्तसर कहकर वो अली दोनों के पास बैठ गया। बच्चल तो भी अंदर आ। अली दोनों ने पहरा देते बच्चल को हाँक लगाई। वो अपनी कन्न संभालते चलाया। मौलवी साहब शुरू करें, दूल्हा बैठा हुआ है। वैसे आपने फॉर्म को तो पहले ही पुर कर लिया है कि अब तो साइन करने की रस्मी सी कार्रवाई करवानी है, क्यों हयात है ठीक है ना। वो मुस्कुराता हुआ उसकी तरफ मुड़ा। वडेरा साईं का हुक्म है कि हयात तुम्हें उससे शादी तुम्हें इस मगिया लड़की से शादी करनी होगी। अली दोनों ने उसके कानों में पिघला हुआ सीसा डेला। साइन करने और मौलवी नामत पेश के जाने के बाद भी हयात वहीं बैठा रहा। दोनों ये सब गलत है, उसका ज़मीर गवारा नहीं करता। एक तो ये पढ़े लिखे लोगों के साथ बड़ी खराबी होती है, हर बात में गलत और ठीक के चक्करों में पड़ जाते हैं। दोनों ने उसे मलामत करती निगाहों से घूरा। दोनों ये शादी गन पॉइंट पर हुई है। बाबा कौन सी गन पॉइंट सचल में या तुम कौन हो। इसकी कनपट्टी पर रिवॉल्वर रखकर खड़ा था। कोई भी तो हो नहीं, वो तंसिया हंसा तुम नहीं जान सकोगे। ये दोनों अगवा शुदा लड़की की मजबूरियां भी तो गन पॉइंट ही होती है। वो थके थके अंदाज में बोला तो दोनों ने हाथ उठा दिए। बस करो ये किताबी बातें, हर जहर लगती है मुझे इन किताबी अखबार ने क्या दिया है हमें। ये हर्फ हमें रोटी नहीं दे सकते, बीमारी में दवा नहीं दे सकते, क्या दिया है मुझे मास्टर्स में इकनॉमिक्स की डिग्री ने। डोनर तलखी से हंसा तो उसे रहा नहीं गया। अपनी नाकामी का इल्ज़ाम तालीम को मत दो। हयात ने उसे टोका। अच्छा नहीं देते तो तुम यहाँ से हटो, तुम्हारी नई होने वाली दुल्हन इंतज़ार करी होगी तुम्हारा। उसे बेबाकी से हयात को आंख मारी। हयात को पहली बार आज वडेरा साईं के इस अमल के से इख्तलाफ हुआ। रोती हुई इकरा को देखकर यह एहसास और भी शदीद होता जा रहा था। तो हारे हुए जवारी की तरह नंगे फर्श पर बैठी घुट घुट कर रो रही थी। देखें खुदा चुप कर जाए, मुझसे बर्दाश्त नहीं हो रहा। वो घुटनों के बल उसके करीब बैठ गया। तुम्हें क्या खबर मैं क्यों रो रही हूँ। जिनकी ज़ुबान होते हुए हैं वो रोते हैं, तो तुम नहीं रो रहे क्योंकि तुम्हारा कोई नुकसान नहीं हुआ है। मुझे तो ये भी इल्म नहीं है कि मुझे किस जुर्म की सज़ा मिले। तुम्हें मालूम है मेरे घर वालों पर क्या क़यामत गुजर रही होगी। दूर हो जाओ मेरी नज़रों से, चले जाओ यहाँ से। तुम्हें अपनी माँ का वास्ता। इकरा चीख पड़ी। दिल पे शदीद बोझ लिए वो उठ गया। अली दोनों चाह चुका था। बच्चा उस तरह गन लिए बाहर गेट पर टहल रहा था। खुदा आ रहा, मेरी बच्ची को कहीं से ले आए। कल सुबह कहीं थी और आज तो रात के 10 भी बज गए हैं। अरूब का घर इतना दूर तो नहीं है। सालिया पे अजीब हज़ियानी कैफियत आ रही थी। कल तमाम रात कोई भी नहीं सो सका था। सालिया ने मगरिब के बाद भी अरूब के घर फ़ोन उसने कहा कि काफ़ी देर हो गई है इकरा को गए हुए। इस वक्त तक दावर के घर वाले चले गए हैं। उन्होंने फिर फ़ोन किया और हारून को भी दौड़ाया। रात के 8 बज रहे थे। अब तो अरूब भी परेशान हो गई थी। हारून भी मायूस वापस आया। तमाम रात तीनों बाप बेटे इकरा की तलाश में हर मुमकिन जगह बदनामी के डर से वो थाने भी नहीं जा सकते थे, खुद ही कोशिशें कर रही थी। हसान इस मामले में अपनी असरूख शौक से काम ले रहा था और आज रात के 10 बज गए थे। इकरा का कहीं भी नामो निशान ना था। साले की हालत बहुत ख़राब हो रही थी, बार बार बेहोश हो रही थी। सानिया ही उन्हें संभाल रही थी। अरम तो खुद ही बेहौसला हो रही थी। सादे साहब चुप चुप थे। बदनामी का खौफ किसी भूत की तरह उसके असाब को चकड़े जा रहा था। जाने क्या होने वाला है। चंद रोज़ बाद ही तो इकरा और दावर की मंगनी की रस्म होने वाली थी। किसी कल
माए गुल उसी सिलसिले इकरा के कपड़े और जूतों का नाप लेने आई थी। फ़ोन की बेल मुसलसल बज रही थी। शाह गुल ने अंदर से निकलकर फ़ोन उठाया। कोई अजनबी और सर्द सी आवाज़ ही सुना है कि आपकी होने वाली भाभी अगवा हो गई हैं। क्या? शाह गुल के हाथों में रिसीवर लड़चा। हाँ, इकरा साजिद को अगवा होने हुए तीसरा दिन है। हैरत है, का वो पता ही नहीं। दूसरी तरफ से तंजिया कहकर लाइन काटती गई। उसने अंदर आकर माँ को बताया। रहमान का मशवरा था कि फ़ोन करके पूछ लेते हैं, जबकि माह गुल का कहना था कि उनके घर जाकर असल सूरत हाल मालूम करना ज़रूरी है। साजिद साहब ने छुपाना चाह ज़रूरी नहीं समझा था। बेटी के ससुराल का मामला था, वो कहाँ तक छुपाते। यार फिक्र मत करो, मैं दावर से बात करता हूँ, वो कुछ ना कुछ ज़रूर कर लेगा। रहमान ने साजिद को तसल्ली दी। माह गुल साले के पास थी। उस पर इसरार टेलीफोन कॉल का जिक्र हो रहा था, जिसकी वजह से वो उस वक्त यहाँ बैठी हुई थी। इकरा बेटी को तावन की वजह से अगवा नहीं किया गया, बल्कि उसके पीछे कोई और किस्सा ही लगता है। यूँ महसूस हो रहा है कि उसे अगवा करने वाले आपकी इज्जत के दरपे में कम से कम इस टेलीफोन कॉल से ही तो यही लगता है। रहमान पर ख्याल अंदाज में बोले, मैंने तो हक किसी का दिल नहीं दिखाया, ना किसी से सख्त लहजे में बात की, फिर ऐसा क्यों हुआ है? साजिद रो पड़े। खुद को कंपोज करो, तुम अगर हौसला छोड़ बैठे तो तुम्हारी औलाद का क्या होगा? रहमान उसके कंधे पर हाथ रखते हुए समझाया। इकरा के अगवा के बारे में सुनकर दावर को खुशी नहीं हुई। जाने उसे क्या उसे किस मकसद के लिए अगवा किया गया था। हाँ, ये ज़रूर हुआ था कि वो खुद को बोझ से आज़ाद महसूस करने लगा था। मोहब्बत शायद इंसान को ऐसे खुदगर्ज बना देती है। परवा को भी कॉलेज लौटते ही इलम हो गया था कि इकरा आप ही अगवा हो गई है। अरम को तो कॉलेज से ही नहीं आ रही थी। सूफशा और हुमैरा ने बताया था कि इकरा आप ही को नामालूम अफराद में अगवा कर लिया है और अब गुम नाम कॉल्स करके उसे सब बता रहे हैं। उनके तमाम रिश्तेदारों, मिलने जुलने वालों और दोस्तों को इस वाक़े की खबर हो गई थी। परवा को एहसास था कि वो सबकी इस वक्त क़यामत से गुजर रहे होंगे। वो घर जाकर उनके ज़ख्मों पर नमकबाशी नहीं करना चाहती थी। उसने दावर को फ़ोन करके कहा कि वो उसे सुबह वार्डन से इजाज़त लेकर पिक कर ले, उसे बहुत ज़रूरी बात करनी है। ऑफिस में हाज़िरी देकर 10 बजे के करीब वो उसे लेने आ गया। वो इस वक्त सरकारी गाड़ी में यूनिफॉर्म समेत आया। मुझे बगैर बताया ही तुम चली गई। कितना परेशान हो रहा था मैं, तुम्हें कुछ एहसास है? वो इस नीम खनक रेस्टोरेंट के कैबिन में दाखिल होते हैं उसके पर बरस पड़ा। आपको पता है कि आप एक वाह हो गई हैं, आप कुछ करें ना। उसने दावर की नाराज़गी को नज़रअंदाज कर दिया। दावर ने हैरानगी से उसका चेहरा देखा, गोया उसे ये इल्म ही नहीं था कि इकरा उसके रिश्ते की बात चल रही है। क्या इकरा आपी के ससुराल वालों को पता है? क्योंकि मुझे अरम ने फ़ोन पर बताया कि उनकी बात तय हो गई है, किसी के साथ तय हुई है। ये मुझे नहीं बताया। उससे पहले कि ये हादसा हो गया वो अफसोस कर रही थी। दावर ने गहरा सांस लिया। अच्छा ही था, वो लाइलम थी। परी मैं बहुत डिस्टर्ब हूँ। उसने दोनों हाथों की उंगलियाँ एक दूसरे में वाहम फंसाई। मैं बहुत डिस्टर्ब रही हूँ। वो मेज़ की तरह मैं सतह के अबूर कर रही थी। तुम क्यों डिस्टर्ब रही हो? वो बेकरारी से आगे झुक गई। उसके मेरी बात तय हो चुकी है, इसलिए कि मेरी बात तय हो चुकी। कुछ अर्से बाद मेरी शादी है। मैं अब मज़ीद आपको धोखे में नहीं रखना चाहती हूँ। ठहरे ठहरे अंदाज में उसके हवासों पर बिजली गिरा गई। परी जानती हूँ, इस झूठ में तुम्हारा गला भी दबा सकता हूँ। सख्ती लहजे में बोला। मैं झूठ नहीं बोल रही हूँ। बेहतर होगा कि हम आज के बाद ना मिले। परी मुझे इतना आगे लाकर तुम पीछे नहीं हट सकती। मैं इस रकीब को जान से मार दूंगा जो तुम्हें मुझसे छीना चाहता है। दावर ने सख्ती से उसके शानों को थाम लिया। तकलीफ की शिद्दत से परवा की आंखें डबडबा गई। परी क्या तुम्हें मुझसे मोहब्बत नहीं है? क्यों मुझे सता रही हो? मैं सच कह रहा हूँ कि जब मैं भी मेरे और तुम्हारे दरमियान आया, जिंदा नहीं बचेगा। वो सख्ती से दांतों पर दांत जमाकर बोला तो परवा को झड़झड़ी से आकी और रकाबत की आंख में झलसता हुआ दावर था। शायद मैं ही कसूरवार हूँ, मुझे आपके हौसला अफजाई नहीं करनी चाहिए। शायद मुझे अरम से के घर जाते ही नहीं जाना ही नहीं चाहता। आई एम सॉरी, एक्सट्रीमली सॉरी। और दावर, आप किसी भी अच्छी सी लड़की से शादी कर लीजिएगा, भूल जाएगा। मैं कभी परी आपको मिली थी, वो बड़े हौसले से क्या बोल रही थी। परी इस वक्त मेरे सामने से हट जाओ, वापस चली जाओ। ऐसा ना हो कि चंद मिनटों बाद में ही यहाँ तुम्हारी लाश नजर आए। वो दरिंदे की तरह घुराया तो उसकी आंखों में आंसू आ गई। कैसी मोहब्बत आपकी जो मुझे ज़िंदगी से महरूम करना चाहती है। मैं पहले बहुत परेशान हूँ, अब आप भी रही सही कसर पूरी करना चाहते हैं। मैं बहुत बुरे बुरे ख्वाब देख रही हूँ अपने वापस आए के बारे में। कितने महीने में मैंने उनकी शक्ल नहीं देखी, ना आवाज़ सुनी। ऐसे आलम में तो मुझे आपके तस्वुर ज़िंदगी बख्शता है और आप मुझसे इतनी ज़्यादा नफरत करते हैं। उसने आंसुओं को रोकने की कोशिश नहीं की। दावर को अपने रवैये की बदसूरती का एहसास हुआ। मार दे मुझे ताकि आपकी चलन तो ख़त्म हो। वो उसके सामने आ गई। दावर ने बेख्तियार उसका बाजू उसकी कमर के गिर्द हवाल करके उसे खुद से करीब कर लिया। अपनी ज़िंदगी अपनी रूह को कैसे मार सकता है? वो गहरे लहजे में बोला, पर वह उसके शाने से लगी सिसकियाँ भरती रही। बाद में उसकी तरह इंतहाई कुर्बत का ख्याल आते ही वो उससे दूर हो गई। अब किसके कत्ल की धमकी दूँ? वो उससे शायरी से बोला। कुछ देर पहले की बेजारी जो परवा के इंकशाफ के बायस उसके वजूद में छा गई थी या उसके खात्मा हो गया था। ज़ुफ़शां इकरा आपी की मंगेतर का ना क्या नाम है? उसने यूं ही ज़ुफ़शां से पूछा था। तुम्हें नहीं पता? अरम ने तुम्हें नहीं बताया? नहीं, तुम्हें भी बताया है, सखड़ गई हुई थी। अरम ने कहा था कि वापसी आओ भी तो सरप्राइज़ दूंगा कि अब ये हादसा हो गया। वो कॉलेज से नहीं आ रही। वो हसान भाई की दोस्त है ना जो स्पेशल पुलिस डिपार्टमेंट में IASP हैं, लंबे डैशिंग से। यार वही दावर सही। ज़ुफ़शां माथे पर हाथ मार कर बोली तो परवा जैसे किसी गहरे भंवर में चकराने लगी। दावर सही, ये ताल्लुक़ इब्तिदा से ही गलत था। अब मैं तुम्हें कभी भी नहीं
یاد کروں گی؟ کبھی بھی نہیں۔ اچھا ہی ہوا میں نے کسی فرینڈ کے سے تمہارا ذکر نہیں کیا، ورنہ رسوائی اور ملامت ہی میرے حصے میں آتی۔ تمہارے تصور کو مجھے اندر ہی اندر کہیں دفن کرنا پڑے گا۔ کہا بھی تھا میری انجان آنکھ، کہا بھی تھا کہ ایک خواب نہ دیکھ، اس راہ پہ نہ چلو جہاں پاؤں فگار ہو جائیں اور رشتے بھی خار ہو جائیں۔ اتنے خواب نہ دیکھو کہ آنکھوں میں رہنے کے لیے جگہ نہ ملے، مگر خواب دیکھ دیکھ کر میری آگہی سے انجان آنکھوں نے دریا ہونا سیکھ لیا، دل نے درد سہنا سیکھ لیا، جذبوں نے سرد رہنا سیکھ لیا۔ داور اور دوبارہ سے ہوسر اسے ملنے آیا، پروا نے انکار کر دیا، ملنے سے سامنے ہی نہیں آیا۔ اسے کتنی بار وارڈن کے آفس فون کر کے اسے بلایا، پر وہ ریسیور تھامے خاموشی رہی۔ وہ ہیلو ہیلو کرتا رہ گیا۔ ابھی وہ پروا کے اس رویے پر کھول ہی رہا تھا کہ اے ایس پی نے کسی حیات کے آنے کی اطلاع دی۔ اسے فوری ملاقات کی خواہش مند کی۔ لے آؤ فوراً اندر۔ اس نے آج تختہ کرنے کا فیصلہ کر لیا۔ سلام داور سائیں۔ حیات سلام کر کے بیٹھ گیا۔ کہو کیسے آنا ہوا؟ وہ خشک لہجے میں بولا۔ داور سائیں وڈیرے سائیں نے کہا ہے کہ بی بی سائرن کے حق پر جو ڈاکہ ڈالے گا اس کا حال ایسا ہی ہوگا۔ انہوں نے یہ بھی کہا ہے کہ آپ بی بی سائرن کو 2 ہفتوں کے اندر اندر لے جائیں، ورنہ بہت برا ہوگا۔ حیات کے لہجے میں کھلی کی دھمکی تھی، پیٹرول کو جیسے کسی نے دیا سلائی دکھا دی تھی۔ حیات اپنے سائیں اور وڈیرے سے کہہ دو کہ مجھے یہ بندھن منظور نہیں، 3 ہفتے کے اندر اندر میں طلاق کے کاغذات تیار کر کے بھجوا دوں گا۔ زہر کھند لہجے میں بولا تو حیات کا چہرہ سرخ ہو گیا، لگ رہا تھا جیسے ابھی خون چھلک پڑے گا۔ اقرا کو تو ہم نے عزت بنا لی ہے، پر اسے نہیں بنائیں گے جو بی بی سائرن اور آپ کے درمیان ہے۔ حیات تیز تیز قدموں سے نکل گیا۔ داور نے سر تھام لیا۔ اسے حیات کے الفاظ یاد آیا، اقرا کو ہم نے عزت بنا لیا۔ اسے اصل بات کی تہہ تک پہنچنے میں ایک لمحہ ہی لگا تھا۔ سجاد رانا درانی میری جیپ فوراً نکالا۔ وہ آندھی طوفان کی رفتار سے کمپاؤنڈر میں آیا، تب تک حیات نکل چکا تھا۔ اس نے حسان کو فوراً فون کر کے کہا تھا کہ اقرا کا سراغ مل گیا۔ اس نے سکر کے ڈی سی کو فون کر کے مدد طلب کی۔ حالات کے پیش پذر وہ صرف حسان کو لے کر جا رہے تھے وڈیرا، پر انہیں کسی خاص مزاحمت کا سامنا نہیں کرنا پڑا تھا، صرف بچل ہی تھا۔ اس نے ہتھیار ڈال دیے تھے، باقی پہلے ہی غائب ہو چکے تھے۔ اقرا اندر بھی تھی، حسان کو دیکھتے وہ تمام ضبط کھو بیٹھی، پوری طرح چیخیں مارتی وہ بھائی سے لپٹی تھی، جس کی آنکھیں خون رنگ ہو رہی تھیں۔ اسے ابھی تک یہ علم نہیں ہو سکا تھا کہ اس کی بہن کو کس مقصد کے لیے اغوا کیا گیا تھا۔ بچل نے تشدد کے بعد بھی زبان نہیں کھولی تھی۔ بی بی سائرن نے یہ ہے آپ کا پاسپورٹ اور یہ ہے ٹکٹ، آپ بس پرسوں تک چلنے کی تیاری کریں، یہاں اب آپ کی خیر خواہ کوئی نہیں ہے۔ حیات کے لہجے میں محسوس کیا جانے والا دکھ تھا۔ اس نے پروا کو بتا دیا تھا کہ اس کے شوہر رخصتی کرانے سے انکار کر دیا اور اسے طلاق دے رہا ہے۔ اس کی وجہ سے اس نے سچل نواز کے حکم پر پروا کے لیے راتوں رات امریکہ کے ویزے کا بندوبست کیا تھا۔ داور کے لیے وڈیرے جو سازات تجویز کی تھی وہ بہت ہی بڑکناک تھی۔ حیات مجھے اس شخص کا ایڈریس دو، میں اسے دیکھنا چاہتی ہوں جو مجھے ٹھکرا رہا ہے۔ اس کے اندر پرانی حاکمانہ طبیعت کی پروا بیدار ہو گئی تھی۔ آپ خود میرے ساتھ آئیں، چلے چلتا ہوں۔ حیات اسے داور کے آفس لے گیا تھا، وہ نہیں تھا ہوتا تو ملتا، اپنے ایس پی صاحب سے کہنا وڈیرا آئی تھی، میں اسے سورما کی شکل دیکھنا چاہتی تھی۔ وہ نخوا سے کہتی واپس سے لینڈ کروزر میں بیٹھ گئی تھی۔ سالہ بیگم بار بار اقرا کو ہاتھ لگا کر اس کے ہونے کا یقین کر رہی تھی۔ اقرا کی اس اطلاع نے گھر بھر کے ہوش اڑا دیے تھے کہ اس کا نکاح ہو چکا، یہ کیسے ہوا؟ تم مجھے بتا دیتی، بتاتے اس کی شکل دکھاتی، زندہ نہ چھوڑتا اسے۔ احسان کا خون کھول رہا تھا۔ بھائی جان وہ کہہ رہے تھے کہ داور ان کی وڈیری کی امانت ہے، اور جو اس کی طرف آنکھ اٹھا کر دیکھے گا وہ برا حشر کریں گے اس کا۔ ملازم وہاں باتیں کر رہے تھے کہ داور نے ان کی وڈیری سے نکاح کیا ہوا اور اب مقرر ہے۔ اقرا نے تفصیل بتائی۔ اوہ نو، اسے یقین نہیں آ رہا تھا، پروا نے مجھ سے یہ ذکر نہیں کیا، پر داور نے مجھے اس سے ذکر نہیں کیا، وہ ابھی تک بے یقین تھا۔ بھائی جان یہی سچ ہے، اس سچ کا پتہ لگانے کے لیے میرے خوابوں کے پیروں میں کرچیاں چبھ گئی ہیں۔ وہ روتی ہوئی اندر چلی گئی۔ حیات اس کی ضد پر اسے داور کے گھر لے جا رہا تھا۔ کل پروا کو ویسے بھی چلنے جانے تھا، وہ بس بابا سائیں کے منتخب کردہ اپنے اچھے شخص کی شکل دیکھنا چاہتی تھی، اسے اس کی حیثیت یاد دلانا چاہتی تھی۔ حیات نے بتایا تھا کہ وہ ایک معمولی سا افسر ہے۔ گاڑی جب گیٹ سے اندر داخل ہوئی تو تب وہ اپنے خیالات سے چونکی، ارد گرد کا ماحول نامانوس لگ رہا تھا۔ جاؤ اپنے ایس پی کو بلا لاؤ۔ وہ یوں ہی گاڑی سے ٹیک لگائے کھڑی تھی۔ اکرم کو اچھی طرح یاد تھا، یہ لڑکی پہلے بھی آ چکی تھی، پر تب ہی تو وہ اتنی اکڑی نہیں تھی۔ اندر سے داور، ماہ گل اور شاہ گل تینوں ساتھ نکلے تھے۔ اکرم کے بتانے کا انداز ہی ایسا تھا، پری تم؟ وہ حیرانی کے مارے یہی کہہ سکے تھے۔ بی بی سائرن یہی ہے، وہ جو ان کے ساتھ آپ کا نکاح ہوا ہے۔ حیات آہستگی سے بولا تو ہزاروں پہاڑ بآواز پلنگ کے سر پر گرنے لگے۔ تو تم ہو وہ جو مجھے ٹکرا رہے ہو؟ وہ سرد لہجے میں بولی۔ پری اندر آؤ، بیٹھ کر بات کرتے ہو۔ حیرانی کے شوق سے نکل کر اس کی طرف بڑا، خبردار جو ایک قدم بھی آگے بڑھایا وہ انگلی اٹھا کر بولی۔ شاہ گل اور ماہ گل حیران تھی کہ قصہ کیا ہے۔ ارم کی دست داور
से यूं हाकिमों वाले अंदाज में क्यों बात करी है? दावरचई, तुम्हें तो रिश्तों का भरम रखना भी नहीं आता। इस ख्याल का जहन से निकाल दो कि तुमसे कहूँगी मुझे तलाक मत दो। तुम्हारा असल चेहरा मैंने देख लिया है। आज चलो वापस। वो गाड़ी में बैठ गई। इधर उसकी गाड़ी स्टार्ट गेट से निकली और उधर साले और हसान की गाड़ी अंदर दाखिल हुई। वो तीनों अभी तक वहीं खड़े थे। दावर को खुद को यकीन दिला रहा था वो वही बड़ी है जिसे वो चाहता है। निकाह के वक्त उसने ठीक तरह से नाम भी नहीं सुना था। उसे क्या अगर खबर होती कि वह डेरा और परी एक ही शख्सियत हैं तो वो कभी हयात को मायूस ना लौटाता। अगर इधर माह गुल हैरान थी कि परवा बार बार निकाह और तलाक का जिक्र क्यों कर रही थी। अब ऊपर से सालिया, हसान और साजिद चले आए थे। अब उनके लबों पर वही किस्सा था जो परवा थोड़ी देर पहले सुना कर गई थी। उसने सर झुकाकर एतराफ़ कर लिया कि वडेरा सज्जन नवाज को गिरफ्तार करने की खातिर उसे यह निकाह करना पड़ा था। हसान को यकीन ही नहीं आ रहा था कि परवा इसी सच्चल नवाज की बेटी है जो बैनुल-अक़वामी दहशतगर्द है। दावर, तुमने हमें बताया तक नहीं। सब इसे मरामत कर रहे थे। वो इस वक्त किसी भी को भी सामना करने का पोजीशन में नहीं था। गाड़ी को लेकर बाहर निकल गया। हयात को अली डोना ने इतला दी थी कि वह डेरा सच्चल नवाज को CIA की हेड क्वार्टर्स में खाने में जहर मिलाकर कत्ल कर दिया गया है। अब परवा से उसे छुपाने का क्या फ़ायदा था। वो पहली फ़्लाइट से उसे लेकर से घर पहुंचा। अली डोना ने आशिकी से बताया कि इकरा के उसके घर वाले आ गए हैं। वडेरा साईं के लाश हवेली में उसे बाप की लाश देखते ही वो बेहोश हो गई थी। होश में आने पर वो बाप के मर्दा जिस्म से लिपट लिपट के इतना रोए कि पत्थर दिल के लेचे में हिल गए। हयात, तुमने मुझसे क्यों छुपाया रखा कि बाबा साईं अमेरिका में हैं? तो उनसे न मिल तो लेती, उनका दीदार ही कर लेती। वो धारे मार मार कर रो रही थी। आज के तमाम अखबार सच्चल नवाज के पूरे हलाकत के बारे में भरे हुए थे। सच्चल नवाज की बाकी साथियों के मुहतात हो जाने के डर से उसके कारनामे वाज़ेह तौर पर बयान किए नहीं गए थे। हुकूमत की सख्ती से हदायत थी कि सच्चल नवाज की मौत को हार्ट अटैक ना बनाया जाए, हॉट केक ना बनाया जाए। फिर भी परवा बाप के असर रूप से किसी हद तक वाकिफ़ हो गई थी। दूसरों के लिए मौत की डोरियां हिलाने वाला खुद कुदरत की नादीदा डोरी पे बन गया था। दावर, हमें परवा के घर ले चलो, हम उसके ताज़ियत करेंगे। रहमान और माहिगुल दूध उसके कमरे में आए। दावर को अपने कानों पर यकीन नहीं आ रहा था। उसकी नज़रों में बेतबारी देखकर रहमान बोले, उसमें इस बच्ची का क्या कसूर है? बाप की गुनाह की सज़ा बेटी को नहीं देंगे। तुम अगर पहले ही हमें बता देते कि तुम ये इंतहाई कदम उठा चुके हो तो हम बखुशी उसे बहू बनाकर घर ले आते। खैर, अब भी देर नहीं हुई है। सच्चल नवाज की 40वीं के बाद हम बात करेंगे। नहीं मामा, मैं हयात से तलाक नहीं ले सकती। अदालत जाऊँगी तो जो बीत गया। मैं अब किसी बदनामी का सामना नहीं कर सकती। जैसा भी है मुझे कबूल है। इकरार होती हुई कमरे से निकली तो वो सब एक दूसरे का मुंह देख कर रह गए। वे भी सारे शहर से मेहमान आए। भागने भरी उसे इतला देकर पलट गई। परवा ने सपारा चुमकर जो आसन में रखा और दान में रखा और बाहर आके ड्राइंग रूम में रहमान, माहिगुल और तावर बैठे हुए थे। न जाने क्यों उसे सहारे का एहसास हुआ। माहिगुल के सीने से लगकर वो एक बार फिर धुआंधार हुई। मेहमान की आंखें भी नम हो गई। सच्चल नवाज की 40वीं को डेढ़ माह गुजर गया था। रहमान और माहिगुल ने फैसला किया था कि इसी माह परवा को रुखसत करवा लेते हैं। सद्दफ और शाहगुल बहुत खुश थी। उन्हें तो पहले परवा की पसंद आई थी। ये जाने बाद कि वो भाई की पसंद है तो उनकी खुशी में इजाफा हो गया था। वो आते जाते दावर को छेड़ती, वो महज मुस्कुरा कर रह जाता। न जाने क्यों उसे परवा के तेवर खाइफ कर रहे थे। परवा बाबा साईं के कमरे की सफाई कर रही थी। एक एक चीज़ पे में उसे बाबा साईं की महक आ रही थी। वो दरवाजे में तमाम कागजात सलीके से तय करके रख रही थी। जब वो स्टॉम्प पर पेपर फिसल कर नीचे गिरा, उसने यूं ही उठाकर पढ़ा, मैं दावर से रहमान से परवा सच्चल नवाज की शर्त पर निकाह कर रहा हूँ कि अगर सच्चल खुद को पुलिस के हवाले कर दी, क्योंकि कल वडेरा सच्चल नवाज हथियार डाल रहा है, इसलिए मैं उसकी बेटी से निकाह कर लूँगा। तो तुम हो मेरे बाबा साईं के कातिल, उसे मौत के मुंह में धकेलने वाले। बाबा साईं, परवा नवाज इतनी गिरी पड़ी तो नहीं है कि आपने हथियार डाल दिए थे। दावर सही कोई नवाब किसी रियासत का बादशाह तो नहीं था जो आपने इतना बड़ा रिस्क लिया। उसने स्टाम्प पेपर को मुट्ठी में दबा लिया। दावर से ये शादी मैं ज़रूर करूँगी ताकि तुम्हारे दिल में कोई हसरत, कोई अरमान न रहे। वो नफरत से बोली। साला बेगम के दिल में परवा की तरफ से गर्द बढ़ गई थी। वो न जाने क्यों वो उसे इकरा का मुजरिम समझ रही थी। घर में अब उसका नाम लेने पर भी पाबंदी थी। हालांकि बाकी सबकी निगाहों में बेकसूर थी। इकरा ने भी हालात से समझौता कर लिया था। उसे दुख था कि हयात ने उससे रब्ता नहीं किया था। दावर को यकीन नहीं आ रहा था कि परवा शादी के लिए तैयार हो गई। उसकी शादी की डेट जब फिक्स हुई तो उसे यकीन करना ही पड़ा। वो खुद का खुदा का शुक्र करता उसे परी को तलाक नहीं दी, पर उसके बाद सारी उम्र का पछतावा रह जाता। दावर ने जब अपने ब्राइडल रूम में दाखिल हुआ तो परवा आम से अंदाज में सोफे पर बैठी हुई थी। कामदार भारी दुपट्टा सोफे की बैग पर पड़ा हुआ था। पाँव में जूते की कैद से ज़ात फूलों पर चारपेट पर धरी हुई थी। तो आम से बरात वो उसी तरह पहनी हुई थी। बालों से उसे मोती नोच कर निकालने की कोशिश की थी, जिसके नतीजे में तमाम बाल परेशान से उसके कंधे और कमर पर फैल गए थे। तावर को हैरत सी हुई थी। उसकी आंखें हया के बूथ से झुकी हुई नहीं थी, बल्कि बेबाकी से उसे देख रही थी। देख लो, मैंने अपना कहा पूरा कर दिया कि तुम्हें ये ही दुल्हन बनाकर डर लाऊंगा, और तुम ही यहाँ आई हो कभी न जाने के लिए। उसके सहाने रूप को निगाह में बसाते हुए उसके करीब ही टिक गया। तो वाकई परी हो। उसकी खामोशी पर बोला तो परवा ने अपनी निगाहों पर उस पर हटा ली। कुछ बोलो, अच्छी से बात ही कहो।
اور کچھ نہیں تو ناراضگی کا اظہار ہی کر لو۔ داور نے اس کا ہاتھ تھامنا چاہا تو پروا نے چھڑا لیا، پہلے اپنے حساب تو چکا لیں، وہ نفرت سے بولی تو، اور داور حیران ہو کر اسے تکنے لگا، کون سا حساب؟ اتنے بھولے نہ بنو، میرے باپ کو موت کے حوالے کرنے والے تم ہو، صرف تم۔ اس کو فہمی میں مت رہنا کہ میں نے یہ شادی تمہارے عشق کے ہاتھوں مجبور ہو کر کی ہے۔ نہیں داور صاحب، میں نے یہ شادی اپنے حساب برابر کرنے کے لیے کی ہے۔ مجھے علم ہے کہ تم مجھ سے شدید محبت کرتے ہو، میں بھی اپنے بابا صاحب سے شدید محبت کرتی تھی اور کتنی کرتی رہوں گی۔ اس سے قطع نظر کیا کہ وہ کیا تھے۔ محبت سے محرومی کا دکھ بہت بڑا ہوتا ہے، انسان صحیح بھی نہیں سکتا۔ وہ میری نظروں سے اوجھل ہو گئے، پر ان کا دکھ ہمیشہ میرے سینے میں پلتا رہے گا۔ میں تمہارے سامنے تمہارے قریب ہوتے ہوئے میں تمہیں خود سے محروم رکھوں گی۔ یہ دکھ، یہ محرومی عمر ناسور بن کر تمہیں تڑپاتا رہے گا۔ میں خواب بن کر اسے نیند میں دکھا دوں گی۔ وہ میرا کرب ہو، جو چاہے گا تو میں اسے جدائی دوں، تڑپ تڑپ کے وہ مجھے مانگتا رہے مجھ سے، پر اپنے سوائے میں اسے ساری خدائی دوں۔ تو داور صاحب، میری طرح تمہیں بھی ناٹ صاحب کی آگ میں چلنا پڑے گا۔ اگر تم نے زبردستی بزور طاقت مجھے حاصل کرنے کی کوشش کی تو ایسا تو صرف تم ایک بار ہی کر سکو گی، دوسری بار میں اس کی نوبت ہی نہیں آنے دوں گی۔ داور صاحب، میں اپنا خاتمہ اپنے ہاتھوں سے کر دوں گی۔ تعمر اپنے زخم چاٹتے رہو گے۔ پرواہ زہر خند ہو رہی تھی۔ پری، تم اتنی ظالم ہو سکتی ہو، مجھے اندازہ نہیں تھا۔ کتنی دیر بعد داور کی آواز نکلی تو فتح مندی کے احساس سے مسکرائی۔ ہاں بابا سائیں کی روح یقیناً آج بہت خوش ہوگی۔ وہ دل ہی میں بولی، اقرا تم ایک بار پھر سوچ لو، حیات جس لائن کا آدمی تم اچھی طرح جانتے ہو، سعادت نے اسے آخری بار سمجھا رہا تھا۔ بابا، وہ اس لائن کا آدمی نہیں ہے، اس نے کبھی ستر نماز کے ذرائع میں حصہ نہیں لیا، وہ ایک پڑھا لکھا روشن دماغ شخص ہے، میں نے اس کی شرافت اور پرہیزگار کا پرکھا ہے۔ میں اتنے دن وہاں رہی پر اس نے کوئی قابل گرفت بات نہیں کی۔ اقرا اس کی حمایت کر رہی تھی، سوائے سو انہیں ہتھیار ڈالنے پڑے۔ ٹھیک ہے، میں اسے بلوا لیتا ہوں، سادگی سے تمہیں اس کے ساتھ رخصت کر دیتا ہوں، ساجد بولے اور ٹیلی فون سیٹ گود میں رکھ کر حیات کا نمبر ملانے لگے۔ پروا کے تو پیر سے زمین ہی نہیں ٹک رہے تھے۔ اقرا حیات کی بن گئی تھی، رخصتی سادگی سے ہوئی تھی پر ولیمے پر اس نے تمام کسریں نکال دی تھی۔ سارا انتظام حویلی میں کیا گیا تھا، لگتا تھا پورا گاؤں ہی امڑ آیا ہے۔ سالیہ کی خفگی ختم ہو گئی تھی، وہ اتنی محبت اور چاہت سے ہر کام میں پیش تھی کہ انہیں اقرا کے نصیب پر پیار آ گیا۔ پروا نے کہا تھا کہ اقرا اور حیات حویلی میں ہی رہیں گے، حیات نے انکار کر دیا۔ اس نے کہا تھا میں ڈیرے پر ہی رہوں گا اور پہلے کی طرح ہی ہر کام کروں گا۔ وہ خاموشی ہو گئی تھی۔ رات کو وہ اور داور حویلی میں ہی رکے۔ حیات اقرا کو لے گیا تھا، وہ بے پناہ خوش تھی۔ بھاگ بھری میں سونے جا رہی ہوں، تمہیں تمام لائٹیں آف کر دو، پروا کہہ کر اپنے روم میں چلی گئی، کمرے میں چلی گئی۔ داور ایک دلچسپ میگزین پڑھ رہا تھا، اسے اندر آتے اور پھر دروازہ کو لاک کرتے دیکھ کر اسے حیرت ہوئی۔ اس کا خیال تھا کہ وہ کسی اور کے کمرے میں سوئے گی، خیر اس کا گھر ہے جہاں دل چاہے مجھے کیا۔ وہ کندھے جھکا کر دوبارہ میگزین پڑھنے لگا۔ وہ وارڈروب سے نائٹ ڈریس نکال کر واش روم میں نہانے چلی گئی۔ چند منٹ بعد تولے سے گیلے بال جھٹکتی وہ پرام ہوئی۔ داور کی نظر بے اختیار اس کی طرف اٹھ گئی، اس کے دماغ سنسنا اٹھا، اس نے نظروں کو موڑ لیا۔ وہ ڈریسنگ ٹیبل کے آگے کھڑے ہو کر بالوں کو برش پھیر رہی تھی، پھر اس نے دلکشی سے مہک والا ایئر فریشر کمرے میں اسپرے کیا اور ہلکی آواز میں ٹیک لگا کر آ بیٹھی۔ جانا پریوں جیسا روپ دکھانا، جانا پریوں کی طرح کھو نہیں جانا، روپ دکھاؤ ہمیں مت بناؤ، روز چھڑاؤ، جانا۔ پروا نے بال جھٹکتے برش پھینکتے ہوئے وہ بیڈ پر اس کے سامنے لیٹ گئی۔ وہ خواہ مخواہ ہی چوڑیوں کو چھیڑنے لگی۔ داور کی توجہ کیسے نہ تقسیم ہوتی، خون اس کی کنپٹیوں میں جوش مارنے لگا تھا، وہ شاید اس کی ضبط کو جزما رہی تھی۔ داور میگزین پھینک کر بیڈ سے اترا اور دروازہ کھول کر باہر نکل گیا۔ ایس پی صاحب ڈر گئے، وہ دل میں تنزیہ بولی۔ بھاگ بھری کچن میں تھی، داور نے پانی مانگا، وہ اس وقت اس کی یہاں موجودگی پر حیران تھی۔ بہرحال اس نے داور کو پانی کا گلاس دمایا اور پانی پی کر چند منٹ وہیں کھڑا رہا۔ اندر ایک قیامت تھی اور باہر بھاگ بھری تھی۔ ٹی وی لاؤنج کے سوا وہ تمام کمروں کے دروازے بند کر چکی تھی کیونکہ یہ پروا کا حکم تھا۔ داور کی موجودگی میں ہی بھاگ بھری نے ٹی وی لاؤنج کا دروازہ بھی لاک کر دیا۔ وہ ادھر ادھر چکر لگاتا رہا۔ بھاگ بھری نے بیچاری اس کے انتظار میں تھی کہ وہ جائے تو لائٹس آف کر کے سونے جائے، وہ خود اسے کہہ بھی نہیں سکتی تھی۔ داور کو ہی شاید اس پر رحم آ گیا اور دوبارہ اپنے کمرے کی طرف مڑا۔ شادی سے پہلے پروا اسی کمرے میں ہاسٹل سے واپسی پر قیام کرتی تھی۔ مجموعی طور پر یہ ایک آرام دہ اور گم فرنیچر والا کمرہ تھا۔ فرش پر ہلکا نیلا کارپٹ بچھا ہوا تھا، کھڑکیوں اور درازے کے پردے بھی اس سے اٹک کے تھے۔ بیڈ کو لائٹ کلر کا تھا جو پروا کا پسندیدہ رنگ تھا۔ کمرے میں دائیں ہاتھ پر ایک ون پیس صوفہ تھا جو ایک ڈریسر اور ایک ٹیبل تھا۔ دیواروں پر پروا کی کھینچی ہوئی 3 تصویریں لگی ہوئی تھیں، ایک طرف ڈیک اور کیسٹس رکھے ہوئے تھے۔ وہ واپس آیا تو ڈیک اسی طرح چل رہا تھا۔ اس نے پہلے اسے آف کیا اور کمرے کا جائزہ لیا۔ لائٹ بند ہو چکی تھی اور سرخی رنگ کا نائٹ بلب چل رہا تھا جو خود بیڈ کے بیچوں بیچ بکھر کر لیٹی ہوئی تھی۔ داور نے خود کو امتحان میں گھرا ہوا محسوس کیا۔ اس نے تکیہ منہ پر رکھا اور سونے کی کوشش کرنے لگا۔ وہ اچھی طرح جان چکا تھا، اسے ہرانا چاہتی اور شکست میں اس کی موت ہوتی۔
اس کی موت تھی پتہ نہیں وہ کیوں اتنی اذیت پسند ہو گئی تھی۔ دوسرے دن پروا نے اقرا اور حیات کو رات کے کھانے پر مدعو کیا، ناچار وہ دونوں داور کو بھی رکنا پڑا۔ اس رات میگزین پڑھنے کے بجائے اس کی آمد سے پہلے ہی وہ سو چکا تھا۔ پروا کو شدید غصہ آیا تھا اسے اپنے بیڈ پر سوتے دیکھ کر۔ اس کا مطلب یہ تھا کہ اسے کارپیٹ پر سونا پڑے گا۔ کل رات نہ جانے کیا ہوا تھا، شاید وہ دیکھنا چاہتی تھی کہ داور کتنا کمزور ہے، پر وہ تو اسے پتھر لگا تھا۔ اسے بے حد شرمندگی بھی تھی کہ اسے کیوں ایسا کیا تھا۔ انتقام لینے کے، ستانے کے اور بھی کئی طریقے ہیں۔ اس طرح سے اس کے اپنے کردار کی کمزوریاں یہاں ہوتی تھی، نہ جانے وہ اس کے بارے میں کیا سوچتا رہا ہوگا۔ داور کی ہمراہی میں اس سے صرف ایک ماہ ہوا تھا اور وہ اتنی بے حجاب ہو گئی تھی۔ داور نے پلکوں کی جھڑی سے پروا کو دیکھا اور شکر کیا کہ کل ویری ششر سامانیہ نہیں ہے۔ کاٹن کے کالے پھولوں والی بند گلے والی شرٹ پہنے وہ معصوم سی پروا لگ رہی تھی، چورم کے گھر اسے ملی تھی۔ کل والی پروا شعلہ تھی، آگ تھی، آج والی پروا شبنم تھی، کنول تھی۔ کل کالی گھٹائیں پھیلی ہوئی تھیں، آج سمٹی ہوئی کمر پر ٹہر رہی تھی۔ کتنے رنگ ہے تمہارے پروا بی بی، وہ دل میں بولا۔ پروا کا جی چاہ رہا تھا وہ داور کو اٹھائے، پھر وہ کچھ سوچ کر رک گئے۔ اس نے بیٹھ کے اوپر سائڈ پر سونے کی اولویت دی۔ مسلسل 10 بار روز سے رات کو تقریباً گھر سے غائب ہو رہتا تھا۔ ماہی گل نے پاس پرس کی تو وہ یہ تو میری ڈیوٹی ہے کہہ کر دامن بچانے لگا۔ داور یہ مجھے پسند نہیں ہے، تم اپنے افسران سے بات کرو۔ غضب خدا کا، 2 ہفتے سے رات گھر پر تمہاری شکل ہی نہیں دکھائی دیتی، ہمارا نہیں تو پری کا ہی خیال رکھو۔ نوما نے اسے ڈانٹا تو دل میں بولا، پری کا ہی تو دھیان کر رہا ہوں۔ رحمان کے ڈانٹ سننے کے بعد یہ ہوا کہ وہ رات 10 ساڑھے 10 بجے کے قریب آنے لگا۔ وہ نوٹ کر رہا تھا کہ وہ جب بھی آتا پروا شاہ گل کے ساتھ لان میں ٹہل رہی ہوتی۔ وہ گاڑی سے اترا تو وہ بے قرار بیویوں کی طرح لپک کر اس کے قریب آتی، چاہت سے اس کے مصنوعی دکھاوے پر داور کا دل جل کر خاک ہو جاتا۔ آپ فریش ہو، میں ابھی کھانا لگاتی ہوں، آپ کے انتظار میں نے ابھی نہیں کھایا۔ اس کا دوسرا جملہ اس قسم کا ہوتا۔ شاہ گل اس موقع پر اپنی موجودگی غیر ضروری سے تصور کرتی تھی۔ آج بھی اس کی جیپ جیسے ہی پورچ کی شیڈ کے نیچے رکی، پروا نے دوڑ لگائی۔ تھینکس گاڈ آپ آ گئے، ٹائم دیکھا ہے 11 بج رہے ہیں۔ اس نے ناراضگی سے کلائی پر بندی رسٹ واچ اس کے سامنے کی۔ شاہ گل پیچھے کھڑی ہوئی تھی، وہ گڑنا داور کا ارادہ اچھی طرح اس کی طبیعت صاف کرنے کا تھا۔ آپ کے لیے کھانا لاؤں، وہ اندر کی طرف بڑھتے ہوئے داور سے پوچھ رہے تھے۔ اس نے نفی میں سر ہلانے کا اتفاق کیا۔ اٹھو یہاں سے، جب مجھے اتنا ناپسند کرتی ہو تو پھر میرے قریب کیوں رہتی ہو، داور سرد لہجے میں بولا اور اب اسے اٹھنے کا اشارہ کیا اور وہ آنکھوں میں حیرانی لیے اسے تکتی رہی۔ داور نے زبردستی اسے پکڑ کر اٹھایا، بیڈ روم کا درمیانی دروازہ کھولا اور اسے اپنے عارضی آفس میں لا چھوڑا۔ جب اسے کوئی کیس بہت توجہ سے ڈسکس کرنا ہوتا تو وہ اس کمرے میں جائے بنا لیتا۔ یہاں ایک ٹیبل، 2 کرسیاں اور ایک آرام دہ صوفہ پڑا ہوا تھا۔ دیوار کے ساتھ لکڑی کا ریک بنا ہوا تھا جس میں کچھ کتابیں اور فائلز تھی۔ وہ ابھی کمرے کی عین وسط میں کھڑی سوچ رہی تھی کہ وہ بیڈ سے ایک تکیہ اور چادر اٹھا کر لے آیا۔ یہ ہے تمہارا بیڈ روم اور وہ ہے میرا، اس نے اشارہ کیا۔ تم شاید یہ سمجھتی ہو کہ عورت اور حسن میرے کمزوری ہے، سکھر میں قیام کے دوران تم نے جو انداز اپنایا اس سے میرا یہ نظریہ پختہ ہو گیا کہ شیم آن یو پروا سچل نواز، اگر عورت اور حسن میری کمزوری ہوتی تو میں تم پر اکتفا نہ کرتا۔ تم جانتی ہو کہ میں اسپیشل پولیس ڈپارٹمنٹ میں ہوں، ہمارے پاس اہم اور مشکل کیس لائے جاتے ہیں، بڑے بڑے ذہین مجرموں سے واسطہ پڑتا ہے۔ جب میں عورتوں بھی شامل ہوتی ہیں جن میں عورتیں بھی شامل ہوتی ہیں تو یہ عورتیں اور لڑکیاں جب گرفتار ہو کر ہمارے پاس آتی ہیں تو سزا سے بچنے کے لیے بڑی بڑی رشوتیں پیش کرتی ہیں، جن میں یہ سب سے بڑی رشوت اپنا آپ ہوتا ہے۔ میں اگر اتنا ہی کمزور ہوتا نا تو اس وقت یہاں کھڑا ہو کر تمہیں یہ سب نہ بتا رہا ہوتا۔ اگر نہ تم انتقام پر اتر آئی ہو تو میں بھی محبت کو بھلا کر ایک ناپسند مرد بن سکتا ہوں۔ پہل تمہاری طرف سے ہوئی ہے کیونکہ میں نے تمہیں دلی تمناؤں سمیت اپنایا تھا۔ میں یہ بھی ہرگز نہیں چاہوں گا کہ میری وجہ سے تم اپنی زندگی ختم کر دو، میرے سے اس کی نوبت آئے گی بھی نہیں۔ اگر تم مجھے اپنے باپ کا مجرم سمجھتی ہو بس سد شوق سمجھتی رہو، یہ میری ڈیوٹی تھی جو میں نے ہر حال میں پوری کرنی تھی۔ تم سے شادی کی شرط بھی انہی کی تھی، میرا ایسا کوئی ارادہ نہیں تھا۔ حیات کئی بار میرے پاس آیا ہے کہ میں اس کی وڈیری سے جلد از جلد شادی کر لوں، مجھے بالکل ہی بھی علم نہیں تھا کہ ارم کی دوست پروا اصل میں سچل نواز کی بیٹی ہے۔ میں تو اصل میں ہی اس بھولی بھالی پری سے محبت کی تھی جو میری ناراضگی سے ہرٹ ہو جاتی تھی، جو محبت سے گندی تھی۔ تم اور کوئی اور ہو، وہ انگلی اٹھا کر اس کی طرف اشارہ کرتے ہوئے بولا۔ تو اتنی دیر سے وہ جو بڑے صبر سے سن رہی تھی آنسو کی صورت میں اس داور کے سامنے عیاں ہو گئی۔ کتنی بے رحمی سے اس نے پری کا تجزیہ کیا تھا۔ اور ہاں، اس خوش فہمی میں مت رہنا کہ میں تڑپ کر تمہیں مانگتا رہوں گا۔ انتقام سے زہر آلود لوگوں کو مانگنا میرا ایک مزاج نہیں ہے۔ وہ تنزیہ ہنسا، پری کا دل کٹ سا گیا۔ یہ کیا ہو گیا تھا؟ بس ساتھ ہی الٹ گئی تھی۔ اس کا خیال تھا کہ وہ داور کی کمزوری ہے، اس بل بوتے پر وہ اسے کٹ پتلی کا ناچ نچائے گی، مگر وہ اسے آنسوں کے سمندر میں دھکیل کر چلا گیا تھا۔ داور کے محکمے میں بڑے پیمانے پر تبادلے ہو رہے تھے، اس تبدیلی کی مسجد میں وہ بھی آ گیا تھا۔ اس تبادلہ زراعت برانچ میں ہوا تھا جہاں کے حالات انہی دنوں کو توجہ کی طالب تھے۔
عمر پاپا نے کہا تھا کہ پری کو بھی لے جاؤ، اس نے یہ عذر پیش کیا کہ وہ ابھی اس گھر میں نہیں ملا، جب ملے گا تو وہ اسے بھی لے جائے گا۔ وہ اکیلا کوئٹہ چلا آیا، اس نے جھوٹ بولا تھا کہ اسے گھر نہیں ملا، اسے تو بہت خوبصورت گھر ملا ہے۔ ایک کیا بات تھی کہ یہ گھر آبادی سے ہٹ کر تھا اور یہ ایک کاٹیج تھا، جنگلی پھولوں اور سب سے گھنگرو بیلوں سے سجا، آس پاس بادام اور اخروٹ اور سیب کے درخت تھے، کہیں کہیں چیریز کے شگوفے بھی نظر آتے تھے۔ مجموعی طور پر وہ ارد گرد کا ماحول بڑا پرسکون اور رومانی تھا۔ 2 ہفتے بعد ہی گھر والوں کے مسلسل فون آنا شروع ہو گئے تھے کہ پری کو لے جاؤ، مارے بندے۔ وہ واپس آ کر ہی اسے لے ہی گیا۔ پروا کو بھی یہ کاٹیج بہت پسند آیا تھا۔ اس کا خیال تھا کہ تاور نے کوئی ملازم رکھا ہوگا جو گھر کے تمام کاموں کے ساتھ اسے ہاتھ کھانے میں پکاتا ہوگا۔ اسے یہاں آئے ہوئے کچھ دن ہوئے تھے، ابھی تک اس نے کوئی ملازم جیسی شے نہیں دیکھی تھی۔ وہ دن تاور کے مسلسل تینوں وقت کا کھانا ہوٹل سے لاتا رہا، اس لیے پروا کو خاص فکر نہیں ہوئی، لیکن آج جب وہ خود بھی ناشتہ کیے بغیر روانہ ہوا تو اسے صورتحال کی سنگینی کا احساس ہوا۔ شادی سے پہلے اسے شاید ہی کبھی کچن میں قدم رکھا تھا، اور بعد میں تاور کے گھر تمام کام ملازم کرتے تھے۔ کھانا ماہی گل بہت بناتی تھی، پروا کو انہوں نے کسی کام کو ہاتھ ہی نہیں لگانے دیا تھا۔ اب 10 بج گئے تھے، اسے شدید بھوک لگ رہی تھی۔ فریج کھول کر دیکھا تو ہر چیز موجود تھی۔ اسے کبھی ناشتہ اور کھانا بنایا تو نہیں تھا، البتہ یہ ضرور معلوم تھا کہ کون سی چیز کیسے بنتی ہے، کیونکہ ہاسٹل میں جب کبھی انہیں کھانا پسند نہ آتا تو لڑکے کا گروپ خود ہی کچن میں گھس کر اپنی پسند کی چیز پکا لیا کرتی، وہ بھی اس میں شریک ہو جاتی اور مدد کراتی۔ وہی چیزیں اسے وقت یہاں بھی کام آئی تھی، چائے اس سے اچھی ہی بنی، بس پراٹھا اور انڈا کچھ چل گئے تھے، پر انہوں نے مزہ بہت دیا۔ برتن دھونے سے کا مرحلہ درپیش تھا، وہ بھی کسی نہ کسی طرح دھل گئے۔ برتن دھو کے وہ سو گئی۔ پہر آنکھ کھلی تو زبردست بھوک لگی رہی تھی۔ دوبارہ اٹھ کر کچن میں آئی، ڈبوں میں تمام دالیں اور چاول موجود تھی۔ پروا نے فیصلہ کیا کہ چکن پلاؤ بنایا جائے، مرغی بھونے بغیر۔ اس نے ڈھیر سارا پانی ڈال دیا۔ اب وہ چاول پکے، وہ لٹی سے مشابہت ہے، اسے بڑی بےتابی سے کھائے۔ بھوک کے مارے پیٹ میں چوہے دوڑتے محسوس ہو رہے تھے۔ کھا کر وہ ٹی وی آن کر کے بیٹھ گئی جو تاور کے بیڈ روم میں تھا۔ وہ 7 بجے تک آ گیا۔ پروا کا خیال تھا کہ وہ پھر ہوٹل سے کھانا ساتھ لے کر آئے گا، پر آج وہ خالی ہاتھ تھا۔ میرا خیال ہے کہ کافی مہمان نوازی ہوگی، اب مجھے کھانا لا کر دو، وہ روب سے بولتا ریموٹ کنٹرول اٹھا کر ٹی وی کے آگے جم گیا۔ پروا نے وہی چکن پلاؤ گرم کر کے اس کے آگے لا کر رکھا۔ 1 چمچ کھانے کے بعد ہی اس نے ہاتھ روک دیا۔ میرا اتنی جلدی مرنے کا موڈ نہیں ہے، اس نے پلیٹ پر سرکا دی۔ وہ کھانے کھا کر آیا تھا، بس یہ دیکھنا چاہتا تھا کہ وہ گھرداری میں کس حد تک طاق ہے۔ میرا آپ کو مارنے کا ارادہ بھی نہیں ہے، اللہ خود ہی آپ سے حساب لے گا، وہ تب کر بولی تو وہ خاموش رہا۔ ہیٹر لگا ہونے کے باعث کمرہ قدرے گرم تھا۔ پروا کو نیند آنے لگی۔ وہ روز سے یہی سوچ رہی تھی، کیونکہ باقی وہ کمرے سیٹ نہیں تھے۔ وہ کارپیٹ پہ گدا ڈال کر مزے سے سو جاتی تھی۔ کاٹیج کے ارد گرد کا ماحول دیکھتے ہوئے اسے اکیلے کمرے میں سونے سے توبہ کر لی تھی۔ دور دور تک آبادی کا نام و نشان نہیں تھا، ارد گرد اور بھی ایسے بے آباد کاٹیج تھے، لمبے لمبے درختوں میں گھرے۔ پروا اٹھو، شاباش، دوسرے کمرے میں سو جاؤ۔ دروازے زور سے اس کے پاس آ کر بولا تو اس کے خمار میں ڈوبی آنکھیں کھل گئی۔ میں دوسرے کمرے میں نہیں سوؤں گی، ڈر لگتا ہے مجھے، اس نے انکار میں سر ہلا دیا۔ اچھا تو پھر میں ہی دوسرے کمرے میں سو جاتا ہوں۔ وہ مڑا تو پروا نے پیش اس کا بازو تھام لیا۔ نہیں پلیز ادھر ہی سو جائے، مجھے ڈر لگتا ہے، وہ ملتجا لہجے میں بولی۔ کہیں یہ بھی بدلہ لینے کا تو انداز نہیں، وہ بے اعتباری سے بولا تو پروا سے لگ کر ہے کہ مجھے آپ سے کوئی بدلہ نہیں لینا ہے۔ وہ تیزی سے بولی، میں تمہارے الفاظ نہیں بھول سکتا جو تم نے کہے تھے، معاف کر دے مجھے ان کے الفاظ پر۔ اس نے ہاتھ چھوڑ دیے۔ اچھا ادھر ہی سو جاتا ہوں، کیا اب یاد کرو گی؟ وہ اس پہ جیسے ایک احسان کر رہا تھا۔ یہ مجھے کیا ہو گیا تھا، میں کیوں اتنی کمزور پڑ گئی تھی؟ صبح اس نے خود کو ڈانٹا، وہ کیا سوچتا ہوگا میں کتنی مطلون مزاج ہوں۔ پروا نے سر جھٹکا۔ مجھے حویلی جانا ہے، اسے ناشتہ کرتے تاور کو چونکا دیا۔ تو چلی جاؤ، وہ بے تاثر لہجے میں بولا۔ میں ہمیشہ کے لیے جانا چاہتی ہوں، اپنے باپ کے قاتل کے ساتھ رہنا ناممکن ہو گیا۔ پروا ایک بات کان کھول کر سن لو، وہ پولیس کسٹڈی میں ہلاک ہوئے اور میں اس وقت لاہور میں تھا، بات تو ایک ہی ہے۔ پروا مجھے تم سے اس حماقت کی توقع نہیں تھی۔ تاور نے چائے کی پیالی پٹک دی۔ آپ نے میری قیمت لگائی ہے بابا کی گرفتاری کے بدلے، اور بعد میں انہیں ہلاک کر دیا۔ اور نفرت سے بولے، اسٹاپ اٹ پروا، ایک لفظ بھی مت کہنا، تنگ آ گیا ہوں میں تمہاری زبان سے۔ اپنے لیے قاتل کا لفظ سن کر میں نے تمہاری قیمت نہیں لگائی۔ سچل نواز نے خود مجھے مجبور کیا تھا کہ میں اس کی بیٹی سے شادی کر لوں۔ ان کا کہنا تھا کہ انہیں تمہاری جان کا خوف سے زیادہ خوف ہے، نیزا انہیں کسی رشتہ دار پر اعتبار نہیں۔ حیات میرے پاس آتا رہتا ہے کہ وڈیرا سائیں کا کہنا ہے میں حویلی کا چکر لگا لوں۔ وہ چاہتے تھے کہ میں جلد از جلد تم سے شادی کر لوں، ان کا خیال تھا اس طرح تو محفوظ ہو جاتی۔ میں حیات کے بار بار کہنے پر بھی حویلی نہیں گیا، میرا دل تو لاہور میں ہی ایک بے وقوف خود سری سی لڑکی میں اٹک گیا تھا۔ مجھے خبر نہیں تھی کہ وڈیری اور تم ایک ہی ہو۔ میں پھر تم سے کہہ رہا ہوں کہ سچل نواز کی
कत्ल में मेरा हाथ नहीं है। पर वह बेइख्तिबार निगाहों से उसे देखती रही। मैं हवेली जाऊँगी। उसका लहजा जिद्दी हो गया। शौक से जाओ। दावर का खुशगवार मूड एकदम ख़राब हो गया, ऑफ हो गया। वो वही ज़िद्दी और मगरूर परवा बन गई थी। सायरन, आपको क्या हो गया? आप क्यों यहाँ आई हैं? हयात को उसकी आमद की इत्तला हो गई थी। वो फ़ौरन चला आया। यहाँ मेरे बाबा साईं की खुशबू है। और ये तुम मुझे सायरन ना कहा करो। इकरा आपी के हवाले से हमारा एक मजबूत रिश्ता है। परवा ने बात टाल दी। इकरा लाहौर आ गई थी। वो देख रही थी कि हयात बहुत परेशान हो गया। आपको नहीं पता कि यहाँ कितना ख़तरा है। वडेरा साईं के आदमी बिक गए हैं। वो किसी भी वक्त आपको नुकसान पहुँचा सकते हैं। हयात, क्या वाकई मेरे बाबा साईं बहुत बुरे थे? उसने उम्मीद भरी निगाहों से देखा, जैसे वो इनकार कर दे। मैं छोटा सा था जब वडेरा साईं मुझे साथ लेकर आए थे। मैं उनके तमाम राज़ों को शरीक हूँ, पर शरीक जुर्म नहीं हूँ। ये एक उनकी मेहरबानी थी कि उन्होंने मुझे हवेली तक महदूद रखा। आपके ख़ानदान में नस्ल दर नस्ल दुश्मनों का सिलसिला था। वडेरा साईं के 2 जवान भाई मारे गए तो उन्होंने भी बंदूक उठा ली। यही से वो जराइम की दुनिया से ताल्लुक़ रखने वालों की निगाह में आए। फिर वो उसके माफिया के चुंगल में ऐसे पंचे के मरते दम तक ना निकल सके। दावर साईं, मैंने जाने क्या बात थी कि वो खुद को कानून के हवाले करने पर तैयार हो गए। पहले उन्होंने शर्त लगाई कि दावर साईं को आपसे शादी करके यहाँ से ले जाना होगा। हमें पता ही नहीं था कि लाहौर में वो आपसे मिल चुके हैं, वगरना अगर कुछ और देर हो जाती तो वडेरा साईं ने दावर साईं की मौत से क्या ऑर्डर जारी कर दिए थे। शुक्र है कि असल बात सामने आ गई और साईं जैसे जिस लड़की की वजह से शादी से इनकार कर रहे थे वो आप ही थी। सच पूछें तो मुझे ये जानकर बहुत खुशी थी। मुझे भी और साईं आपके लिए मुनासिब लगते थे। अब आप यहाँ कोई क्यों आ गई? हयात नए सिरे से परेशान हो गया। हयात, अभी ख़ुद को यकीन दिलाने में वक्त लगेगा। जैसे ही धंध छटेगी मैं चली जाऊँगी। वह सहरान छोड़कर बाहर आ गई। दावर, ये मैं क्या सुन रही हूँ? तुमने परवा को अकेले हवेली भेज दिया? मुझे आज हयात ने फ़ोन करके बताया। माही गुल फ़ोन पर उससे शदीद नाराज़ हो रही थी। माँ वो खुद गई है। मैंने उससे नहीं कहा कि वो खुद जाए। दावर, तुम्हें क्या पता है? हयात ने मुझे क्या बताया है? उसे कहा है कि परवा की जान को शदीद खतरा है। सच्चल नवाज़ से पुलिस कस्टडी में बहुत सारे चेहरों को बेनकाब किया है। उसी वजह से उसे हलाक करवा दिया गया। उसे हलाक करवाने वालों ने सच्चल नवाज़ के साथियों को खरीद लिया है और अब वो गद्दार सच्चल नवाज़ से ताल्लुक़ रखने वाले हर शख्स को सफ़ा हस्ती से मटाना चाहते हैं। और परवा सच्चल नवाज़ के औलाद उसने ये भी बताया है कि 2-4 रोज़ से हवेली के इर्द गिर्द मशकूक अफराद नजर आ रहे हैं। उसी वजह से उसने इकरा को मेके भिजवा दिया। वो इधर ही घर लेने की कोशिश कर रहा है। जल्द से जल्द वो घर वाला डेरा छोड़ देगा। वो सिर्फ परवा की हिफाजत के लिए ख्याल से वहाँ रुका है। तुमने उसे भेज दिया है। मुझे तुमसे इस हमाकत की तवक्का नहीं थी। फ़ौरन उसे लेकर आओ। माही गुल ने उसकी अच्छी खासी क्लास ले डाली और उस पर परेशानियों के नए दावर दरवा कर दिए। ये सुनकर कि वो दुश्मनों के नरके में है, उसके दिल को कुछ हुआ। भला वो उसकी तकलीफ़ में देखकर कैसे बर्दाश्त कर सकता था? यकीनन नहीं। वो खुद ही बागी हसीना बनी रही थी। उसके नाजुक एहसासात को रोन कर खुश थी। दावर मुश्किल में था। वो क्या करे? वो अगर जाता भी तो ना जाने वो उसके साथ आती भी क्या नहीं। बहरहाल उसका इरादा तक था कि कल सखर जाए। आप यहाँ से चली जाएं। हयात मस्तरब अंदाज में टहल रहा था। रुक कर उसे इल्तिजा किए। तुम मेरे जाने पर क्यों इतना जोर दे रहे हो? परवा को गुस्सा आ गया। मैं दावर साईं को फ़ोन करता हूँ, आपको आकर ले जाए। कोई नहीं, तुम हरगिज़ किसी को फ़ोन नहीं करोगे। मेरा हुक्म है। आखिर आप समझ क्यों नहीं रही? हयात उसकी हर दरमी पर सर थाम कर बैठ गया। आने वाले वक्त का तस्वर से खौफज़दा कर रहे थे। ये भी नहीं पता था कि कोई हवेली में कौन सा दोस्त है और कौन दुश्मन हो। परवा के सिलसिले में किसी भी एतबार नहीं कर सकता था और एक तरह से उसकी ज़िम्मेदारी थी। इकरा को लाहौर भेजने के बाद वो खुद भी तैयारियों में था, क्योंकि मुलाजमा के तेवर भी बदले लग रहे थे। ये वडेरा सच्चल नवाज़ की बेटी है। भला ये कैसे मुमकिन है कि उसे बाप के करतूतों की खबर ना हो? वैसे सच्चल नवाज़ से गद्दारी करके अच्छा नहीं किया। गद्दारी का मतलब मौत है, जिसको वो गले लगा चुका है। अब उसकी बेटी की बारी है। उसी सूरत में उसके इंतकाम में आग बुझेगी। ज़रा कान करीब लाओ। खुर्शीद का कहना है कि वडेरा ने अपनी सारी दौलत हवेली के अंदर ही दफन करके रखी है। उसने जगह की निशानदही की है। अब कहो, तुम्हारा क्या ख्याल है? वडेरा सच्चल नवाज़ के गद्दार साथी हवेली में जमा थे। उस वक्त पर रिहाइश हिस्से से अलग गोदाम में अपना आइंदा लाहिया अमल तैयार करे थे। 8 अफराद हवेली के इर्द गिर्द मतीन थे, जिन्होंने किसी भी खतरे की सूरत में अंदर वालों को रेड सिग्नल देना था। ख्याल तो बड़ा नेक है। अंदर आओ, ज़रा वडेरी की खैरियत मालूम करते हैं। अली दोनों आंख दबाकर हंसा। उस वक्त वह सब काले स्याह लिबासों में मलबूस थे और रात का एक हिस्सा दिखाई दे रहा था। हवेली देखकर उन्होंने अपने बकिया साथियों को बुला लिया। उसी दौरान परवा खुद चली आई थी। उनका काम और भी आसान हो गया था। सानवर ने जेब से एक मुड़ा हुआ तारा निकाला और परवा के दरवाजे के लॉक में घुमाया। चंद मिनट की कोशिश के बाद लॉक क्लिक के आवाज़ के साथ खुला और वह एक करके अंदर दाखिल हो गए। दावर को हवेली की सड़क पर गाड़ी चलते ही खतरे का एहसास हुआ। पुलिस वालों के वैसे भी बड़ी तेज़ होते थे। वो गाड़ी रोक कर साइड पर खड़ी करते हुए डैशबोर्ड से अपना सर्विस रिवॉल्वर निकालते हुए मुफ्ताद अंदाज में नीचे उतरा। हेड्स अप, रिवॉल्वर फेंक दो। दाईं तरफ झाड़ियों से वो कुछ जो भी था अचानक ही निकल कर सामने आया। दावर ने बेख्तियार गहरा सांस लेते हुए रिवॉल्वर फेंक
کر ہاتھ سے اوپر کر لیا اور وہ سیاہ والے اس کی جام میں تلاشی لینے لگا۔ پاکٹ سے اس نے داور کا ID کا کارڈ اور سروس کارڈ نکالا۔ اتنے میں ایک اور آدمی جھاڑیوں سے نکلا اور پہلے والے کے پاس ٹھہر گیا۔ وہ پینسل ٹارچ چلا کر داور کی جیبوں سے نکلنے والی چیزوں کا جائزہ لینے لگا۔ دوسروں نے اس کا ریوالور قبضے میں لے لیا تھا۔ اوہ آئی ایم سوری سر، آئی ایم ایکسٹریملی سوری سر، ہمیں معلوم ہی نہیں تھا، اس گستاخی کے لیے معذرت خواہ ہوں۔ اچانک ان دونوں افراد کا لہجہ بدل گیا۔ دونوں نے اس سے سلوٹ کیا۔ سر میں ASI عثمان احمد ہوں اور یہ انسپکٹر عمر شاہ ہے۔ اسے مدبانہ انداز میں تعارف کروایا اور ساتھ ہی داور کو ریوالور واپس کیا۔ بھائی یہ سب کیا ہے؟ تم لوگ یہاں اس وقت؟ اس کا سوال فطری تھا۔ سر ہمیں IG سکھر نے الرٹ رہنے کا کہا ہے۔ وڈیرا سچل نواز کو پولیس کی تحویل میں قتل کیا گیا ہے۔ آپ جانتے ہیں اس عمل سے ہماری کتنی بدنامی ہوئی ہے۔ وڈیرے کے اور جو ساتھی بکے ہیں ان کا ہی کام ہے یہ۔ وڈیرے نے مرنے سے پہلے ان کی نشاندہی کر دی تھی کہ مجھے ان پر شک ہے۔ بعد ازاں وہ لوگ روپوش ہو گئے۔ ہم اس وقت سے ہی ان کے پیچھے ہیں۔ ہمارے 2 ساتھی سادہ لباس میں حویلی کے پاس ملگنوں کے حویلی میں نگرانی اور پر تعینات تھے۔ 4-5 روز پہلے ہمیں اطلاع ملی ہے کہ حویلی کے آس پاس مشکوک افراد پر اسرار سرگرمی دیکھنے میں آ رہی تھی۔ تب سے ہماری ٹیم ادھر ہے۔ اب بھی ہمارے ساتھی حویلی کے باہر ہیں۔ تھوڑی دیر پہلے ڈائرلیس سیٹ پر حوالدار مکرم نے اطلاع دی کہ 7 اور 8 افراد حویلی کے باہر کالے لباس میں بھاری سہولیات سمیت موجود ہیں۔ لگتا ہے کہ یہ لوگ کسی خاص ارادے کے تحت موجود ہیں۔ عمر شاہ نے اسے تفصیل بتایا۔ اوہ بیوقوف لڑکی، تم نے کیا کر دیا ہے؟ داور نے اندر اٹھتی اذیت کی شدید لہر پر بمشکل قابو پایا۔ اوکے تم لوگ ادھر ہی رہو، جو ہی کوئی غیر معمولی بات محسوس ہو مجھے بتاؤ، میں حویلی کی طرف جا رہا ہوں۔ داور نے گاڑی چھوڑ کر پیدل مارچ کرنے کا ارادہ کیا۔ عین ممکن تھا کہ گاڑی کی آواز سن کر وہ محتاط ہو جاتے۔ ساول نے دھیرے سے دروازہ کھولا اور اندازے سے سوئچ بورڈ ٹول کر لائٹ جلائی۔ کمرہ ایک دم تیزی سے روشنی میں نہا گیا۔ پروا بیڈ پر سینے تک کمبل اوڑھے خواب تھی۔ وہ چاروں ایک دوسرے کو معنی خیز انداز میں دیکھنے لگے جس میں ایک شیطانی جذبہ جھانک رہا تھا۔ علی ڈونو نے ہاتھ میں تھامے چاپر کو بڑے پیار سے دیکھا اور دھیرے سے اسے بیڈ کے کنارے پر پھیرا اور ایک ہلکی سی ٹن کی آواز ابھری اور معدوم ہو گئی۔ وہ لیٹے کسمسائی اور کروٹ بدلی۔ اس کی خوابدیدہ ہن کو عجیب سا احساس ہوا اور اس کی آنکھ کھل گئی۔ تیز روشنیوں سے اس کی آنکھ چند آ گئی۔ سامنے وہ چاروں کھڑے تھے۔ اس کے ملازم ان میں سے وہ علی ڈونو سے اچھی طرح واقف تھی۔ باقی تینوں کے بارے میں اس کی معلومات ادھوری تھی۔ سائڈ پر پروا دوپٹہ سینے پر پھیلاتے ہوئے اٹھی۔ یہ تم لوگ اس وقت بغیر اجازت میرے کمرے میں کیوں آئے ہو؟ وڈیرا سچل نواز کے حکمانہ مزاج والی بیٹی روب سے بولی۔ اسے شاید آنے والے خطرے کا پوری طرح احساس نہیں ہوا تھا، پھر اس کا ذہن ابھی تک سویا ہوا تھا، ورنہ ان کے چہروں پر چھائی خباثت دیکھ کر اسے اب تک سمجھ جانا چاہتا۔ اسے یہ یاد نہیں تھا کہ سونے سے پہلے وہ دروازہ بند اندر سے لاک کر کے سوئی تھی۔ اس کا خیال تھا کہ سونے سے پہلے وہ دروازہ لاک کرنا بھول گئی تھی۔ جب بھی وہ اندر آ گئی، سردیوں کی رات تھی، وہ جلدی کمرے میں آ گئی تھی۔ اس وقت 10:30 بجے تھے۔ گاؤں میں تو وہ لوگ ویسے بھی جلدی سو جاتے ہیں۔ حیات کے اسٹینٹ سے آپ کو یہاں نہیں آنا چاہیے تھا۔ مجبور ہو کر وہ اپنی اس سے بچ کر کمرے میں آئی تھی جہاں اس وقت 4 افراد اس کی جان لینے کی در پہ تھے۔ علی ڈونو بڑا شفاق شخص تھا، اعلیٰ تعلیم یافتہ اور خطرناک رندہ۔ سچل نواز کے گروہ میں اسے اہم حیثیت حاصل تھی اور بہت جلد اہم مقام حاصل کیا تھا۔ اسے سچل نواز کی مضبوط پشت پناہی کی وجہ سے وہ پہلے سے زیادہ محفوظ ہو گیا تھا۔ شفاق بھی کچھ وہ حیا سے خار بھی کھاتا تھا کیونکہ سچل نے حویلی کی تمام اختیارات سے سونپے ہوئے تھے جس میں پروا کی ذمہ داری بھی شامل تھی۔ وڈیرے نے جن شرائط کے تحت ہتھیار ڈالے تھے وہ بھی ان شرائط کا رازدار تھا۔ ساول وڈیرے کو بتاؤ ہم کیوں آئے ہیں؟ اس نے وڈیرے کو بتاؤ ہم کیوں آئے ہیں؟ اس نے عجیب سی مسکراہٹ سے اسے دیکھا۔ وڈیرا سائن نے میرے ذریعے بہت سے گھروں کے چراغ گل کیے ہیں اور آج میں ہی وڈیرا سائن کے گھر کے چراغ کو اسے شفاق لہجے میں بولتے ہوئے فقرہ ادھورا چھوڑ دیا تھا۔ پہلی بار پروا کی آنکھوں سے خوف جھانکا تھا، تبھی دروازے پر آہٹ ہوئی۔ ساول چونکا، وہ حیات تھا۔ اندر کا منظر دیکھ کر وہ چھڑا گیا۔ خورشید نے بھی اسے بھی اندر گھسیٹ لیا۔ علی ڈونو کام مکمل کرو اور نکلو، وقت کم ہے۔ اس چٹکی بجائے علی ڈونو نے چاپر آنکھوں کے قریب کیا اور پروا کی طرف دیکھا۔ خوف کے مارے پروا کا سانس رک گیا۔ حیات نے خورشید اور عظیم کی مضبوط گرفت میں بڑبڑا کر رہ گیا۔ اس کی جیب سے ریوالور نکال کر وہ اسے نہتا کر چکا تھا۔ جو ہی علی ڈونو پروا کی طرف بڑھا، حیات نے پروا کیے بغیر آزاد ہونے کے لیے زور لگایا اور لات عظیم کے پیٹ میں ماری۔ اسی لمحے باہر سے تڑا گولیاں چلنے کی آواز آنے لگی۔ ڈونو ہری اپ، ساول چیخا۔ علی ڈونو نے چاپر بلند کیا۔ پروا نے جان بچانے کی آخری کوشش کی اور بیڈ کے پلنگ چپکنے چھلانگ لگائی۔ اگر اس سے ذرا سی بھی دیر ہو جاتی تو اس وقت اس کا وجود 2 حصوں میں تقسیم ہو جاتا۔
ڈنر کا چاپر بیڈ کو چیرتا ہوا نیچے چلا گیا۔ کراک کی آواز آئی اور لکڑی ٹوٹ گئی۔ اس نے دوبارہ چاپر اٹھایا اور سائڈ ٹیبل کے قریب کھڑی پروا کی طرف بڑھایا، اس سے پہلے کہ وہ وار کرتا روشن دان کا شیشہ ٹاک اور کولی سے سیدھی اس کے دائیں ہاتھ سے میں لگی۔ چاپر اس کے پیر پر سیدھا گرا اور دونوں ڈنر ذبح ہوتے بکرے کی طرح ڈرتا ہوا نیچے گر گیا۔ اس کا پیر حصوں میں تقسیم ہو گیا تھا۔ صبح سب لوگ ریوالور پھینک کر ہاتھ اوپر اٹھاؤ، حیات تم ہتھیار قبضے میں کر لو۔ داور کی آواز گونجی اور وہ خود بھی روشن دان سے چھلانگ مار کر اتر آئے۔ صبح ہی ہو چکی تھی۔ تھانہ صحافیوں اور فوٹوگراف سے بھرا ہوا تھا۔ مقامی افسرز نے داور کا اس تعاون پر شکریہ ادا کیا تھا۔ صحافی حضرات نے اسے گھیرے میں لیا ہوا تھا اور فوٹوگرافر تصویریں بنا رہا تھا۔ اعلیٰ افسران تھانے میں جمع ہونا شروع ہو گئے تھے۔ شام کے اخبارات میں خبر پوری جزیات کے ساتھ چھپی ہوئی تھی۔ وڈیرا سچل نواز کے باقی ساتھیوں کا خانہ علی ڈنر وڈیرے کے گروہ کے ساتھ گرفتار ہو گیا۔ داور کی کوششوں کا بھی یہ تفصیلاً ذکر تھا، اس کی تصویریں بھی چھپی ہوئی تھیں۔ پہلی بار سب کو پتہ چلا تھا کہ سچل نواز کی بیٹی کے ساتھ اس کا کیا رشتہ ہے۔ صحافیوں نے اس کے حوالے سے اچھی خاصی کہانیاں بھی گڑھ لی تھیں۔ داور کا موبائل بار بار بج رہا تھا۔ سب سے پہلے کال ماما اور بابا کی آئی تھی۔ آئی ایم پراؤڈ آف یو مائی سن۔ سہمان کے لہجے میں بیٹے کے لیے فخر ناز سا تھا۔ خدا کا شکر ہے تمہیں کوئی نقصان نہیں پہنچا۔ میں نے اخبار پڑھنے کے بعد فوراً تمہارا صدقہ اتارا ہے۔ یہ ماما تھی۔ بھائی کب آ رہے ہیں؟ یہ شاہ گل تھی۔ دوبارہ سے حیات کا بھی فون آ چکا تھا۔ پرواز سخت خوفزدہ ہے۔ ہاں، اسے خوفزدہ ہونے اور خوفزدہ کرنے کے علاوہ آتا ہی کیا ہے؟ لگتا ہے خوب عبور حاصل ہے اسے دوسروں کے حساب شل کر دینے میں، چین تباہ کرنے میں، نیندیں اڑانے میں۔ تلخی سے بولا۔ حویلی واپس آتے ہی وہ پروا کی خیریت معلوم کرنے کے بجائے سو گیا۔ اسے بھاگ دوڑ سے بری طرح تھک گیا تھا۔ کل شام سے لے کر اب تک ایک لمحے کے لیے بھی اس کی آنکھ نہیں لگی تھی۔ اب تھکا ہارا جسم آرام مانگ رہا تھا۔ بھاگ بھری نے ہی پروا کو بتایا تھا کہ دعوت تو سو رہا ہے۔ اس کا خیال تھا کہ پہلے وہ اس کے پاس آئے گا، خیریت دریافت کرے گا، غصہ دکھائے گا، خفا ہوگا، ڈانٹ ڈپٹ کرے گا۔ اس نے کیا کیا بھی تو کیا، مزے سے سو گیا۔ اب اسے بھی پہل کرنی تھی۔ انتقام کا مسئلہ کیس کا تصور کل ہی اس کے اندر دم توڑ گیا تھا جب وہ چاروں سچل نواز کی صفاقی کے بارے میں بتا رہے تھے۔ خیر دیر تو نہیں ہوئی تھی، وقت اس کے قابو میں ہی تھا۔ گنگناتے ہوئے اس نے اپنی وارڈروب کا جائزہ لیا اور بیبی پنک برانڈیڈ سوٹ باہر نکالا۔ بڑے دھیان سے بالوں میں برش پھیرا، آنکھوں میں کاجل لگایا۔ محض اتنی سی تیاری سے اسے سہانا روپ جگمگا اٹھا۔ کلائی میں بڑی چاہت سے اس نے فیروزے سے اور سفید کانچ کی چوڑیاں پہنی اور بڑے ناز سے خود کو آئینے میں دیکھا۔ داور کے کمرے میں کا دروازہ اندر سے لاک نہیں تھا، کھلا ہوا تھا۔ وہ دھڑلے سے اندر داخل ہوئے بیڈ پر نہیں تھا۔ واش روم سے پانی کا گرنے کی آواز آ رہی تھی۔ کچھ منٹ بعد گیلے بالوں میں انگلیاں پھیرتے ہوئے وہ باہر نکلا۔ دانستہ پروا کو نظر انداز کیا اور شرٹ کے بٹن بند کرنے لگا۔ بیڈ کے نیچے سے شوز گھسیٹ کر باہر نکالا اور صوفے پر بیٹھ کر پہننے لگا۔ پروا سچل نواز اس مہمان نوازی کا شکریہ وہ لمحے بھر کے لیے اس کے نزدیک ٹھہرا اور واپس پلٹنے کے والے تکیے کے نیچے سے اپنا ریوالور نکال کر کوٹ کی اندرونی جیب میں رکھا۔ آپ واپس آ رہے ہیں؟ اس کی سرسراتی آواز نکلی۔ ہاں، وہ دراسی کے پاس رک سا گیا۔ میں بھی چلوں گی، وہ جلدی سے بولی۔ داور رکے بغیر نہیں آگے بڑھ گیا۔ پروا شوز پہنے بغیر ہی آگے جلدی سے بھاگی اور ہاتھوں میں شوز اٹھایا اس کے پیچھے لپکی جو گاڑی سٹارٹ کر رہا تھا۔ تم تو غالباً ہمیشہ کے لیے آئی تھی، اس نے تنزیہ کہا۔ وہ شوز کے اسٹرپ بند کرنے میں مگن تھی، اس کی بات پر دھیان نہیں دیا۔ وہ اپنے کمرے میں جا چکا تھا۔ وہ سخت بے حوصلہ ہو رہی تھی کیونکہ اس کا رویہ بڑا حوصلہ شکن ہو رہا تھا۔ پروا کو اس کے بننے پر تاؤ آ گیا تھا، حالانکہ دیکھ بھی رہا تھا کہ وہ شرمندہ ہے۔ داور اٹھو پلیز، اس نے سختی سے سہلایا۔ میں شرمندہ ہوں، مجھ سے بے وقوفیاں ہوئی ہیں، پر داور بابا سائیں میرے باپ تھے، وہ جیسے بھی تھے بیٹی کی حیثیت سے میرے لیے قابل محبت ہے۔ میں شاید ان سے نفرت کر نہیں رہ سکتی، تم اسے میری مجبوری کہہ لو۔ اور داور میں تم سے بھی نفرت نہیں کر سکتی، یہ میری کمزوری ہے، کمزور بھرائے ہوئے لہجے میں اظہار کرتی۔ پروا اسے بہت اچھی لگی تھی۔ اس کا مطلب یہ ہوا کہ تمہارے انتقام کی سب سے قسطیں پوری ہو گئی ہیں، وہ مزید بولا۔ وہ اس کے بدلتے تیوروں سے خائف ہوئی۔ آپ سو جائیں، آپ کو نیند آ رہی تھی نا؟ وہ گھومی۔ کہاں کی نیند؟ کہیں کیسی نیند؟ تم تو ہمیشہ سے میری نیندوں کی دشمن بنی رہی ہو۔ حرم کے گھر تم دو بچے اچانک میری سر پر کھڑی ہو جاتی تھی۔ فاروق کیا کر رہے ہیں؟ سو کیوں نہیں رہے؟ یہ کیوں نہیں کر رہے؟ وہ کیوں نہیں کر رہے ہو؟ یاد ہے کہ تمہیں جب میں کیمرے سے تصویریں بنا رہا تھا تم اچانک دعویٰ کی وارد ہو گئی تھی۔ اس نے پروا کو یاد دلایا تو وہ دامن بچا گئی۔ اچھا، وہ تو یاد ہوگا جب اسی سٹائل میں تم نے مجھے سوتے سے جگایا تھا۔ پری، میں اسی دن سے تمہارے بارے میں سوچنے لگا تھا اور میرا جی چاہا تھا یہ نازک سے ہاتھ مجھے پیار سے جگائیں۔ تم نے آج بھی مجھے فاروق کی طرح ٹریٹ کیا ہے، حالانکہ میرا خیال تھا کہ تم فلمی ہیروئن کی طرح زبردست گانا گاؤ گی۔ خیر یہ نہیں تھا
یہ نہ تھا کہ ہماری قسمت اس نے مصنوعی سردی سے سانس لی تو پروا کو اپنی مسکراہٹ چھپانی دشوار ہو گئی. وہ اسی تبسم کو دیکھ کر پھر پھیل گیا. پری اس نے انتہائی گمبھیر لہجے میں اسے پکارا. جی. اس نے نگاہیں جھکائے جواب دیا. ادھر میری طرف دیکھ کر بات کرو نا. وہ اس کی قریب آ کر کھڑا ہو گیا. وہ خاموش رہی. تو ٹھیک ہے, مجھے اب الزام مت دینا, اس نے دھمکی دی. کوئی نہیں, ایسے ہی وہ نے بہادری دکھانی چاہی تو داور نے اس کی کلائی پکڑ لی. جی جناب, ایسے نہیں تو ویسے ہی صحیح. اس نے شوق سے اشارت کر ڈالی تو پروا گلابی ہو گئی. وہ جان گئی تھی کہ اب مزید راہ فرار نہیں ہے, اور وہ فرار چاہتی بھی کب تھی. تو یہ تھا آج کے ناول کے لاسٹ پارٹ کا اینڈ, جس کا نام تھا تنابیہ گلاب خوابوں کی بائی نبیلہ اکبر. کیسا لگا آپ سب کا ناول کو اینڈ بکس میں اپنے رائے کے ساتھ ضرور کیجیے گا. جس نے ابھی تک میرا چینل لائک سبسکرائب نہیں کیا تو کہانی لے کے سبسکرائب میرا چینل اینڈ ڈونٹ فرگیٹ ٹو پریس دا بیل آئیکن. آپ لوگوں سے ملاقات ہوگی کل ایک نیو ناول کے ساتھ. اللہ حافظ.